السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو دوستو، جیسے کہ ٹائٹل سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں کس بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں۔ تو بہت سے لوگ مجھ سے پوچھ رہے تھے سر کہ یو ایم ٹی ڈونگل لینا چاہیے کہ یو ایم ٹی پرو لینا چاہیے، یو ایم ٹی پرو میں کیا چیز ایکسٹرا ہے، کیا ہم یو ایم ٹی ڈونگل صرف نہیں لے سکتے کیا؟ تو میں آپ کو جو ہے اس کا جواب دینے جا رہا ہوں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ دیکھیے، یہ یو ایم ٹی پرو ہے، ایسا بھی آتا ہے یو ایم ٹی پرو، ٹھیک ہے، یا پھر ایسا بھی آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ یو ایم ٹی پرو ہے، اور یہ ہے یو ایم ٹی پرو، اور یہ یو ایم ٹی ڈونگل، سمپل سا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یو ایم ٹی پرو ڈونگل، یہ یو ایم ٹی اور یو ایم ٹی پرو، یہ دو میں سے آپ کا پرو میں سے یا تو یہ پرو میں آئے گا اور ایک یہ آئے گا، ٹھیک ہے، دو میں سے کوئی بھی ایک آ سکتا ہے۔ اب اس میں دونوں میں، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ سمپل سی بھاشا میں آپ کو سمجھا دوں کہ اس میں یو ایم ٹی پرو میں جو ہے آپ کو، جب ہم سیٹ اپ کرتے ہیں یو ایم ٹی، آپ یو ایم ٹی ڈونگل یوز کرتے ہوں گے، تو آپ جب سیٹ اپ کرتے تو اس میں الٹیمیٹ ملٹی ٹول جی ایس ایم، الٹیمیٹ ملٹی ٹول ایم ٹی کے، الٹیمیٹ ملٹی ٹول کیو سی فائر، الٹیمیٹ سیمسنگ، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں اس کے اندر آتی ہے یو ایم ٹی ڈونگل میں، سادے والے میں۔ اور جب آپ یو ایم ٹی پرو ڈونگل لے لیتے ہو، یو ایم ٹی پرو میں جب آپ اپ گریڈ کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کو ایک چیز ملتا ہے جو کہ ایونجرز باکس، جو پہلے اپنا آتا تھا ایونجرز ڈونگل یا باکس، وہ آپ کو ابھی جو ہے یو ایم ٹی پرو کے ساتھ ہی مل جاتا ہے۔ اور ایونجرز پرو میں کیا ہے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، ادھر میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ یہ ہے الٹیمیٹ ملٹی ٹول یو ایم ٹی ڈونگل کے فیچرز، فلیشنگ کر سکتے ہیں، سم لاک نکال سکتے ہیں، ریپیئر بلوٹوتھ، پھر آئی ایم آئی، وائپ فونس، ریمو گوگل اکاؤنٹ، وہ تو ہم لوگوں کو پتہ ہے، یہ ساری چیزیں اس میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایونجرز ڈونگل جب آپ، مطلب اس کے ساتھ جب یو ایم ٹی پرو لیتے ہیں، یہ سمجھ لو آپ کو صرف اس میں یو ایم ٹی میں ملیں گے آپ کو یہ آپشن، ٹھیک ہے۔ لیکن جب آپ ایونجرز ڈونگل لے لیتے ہیں تو اس میں آپ کو ڈائریکٹ ان لاک کا آپشن ملتا ہے، ٹھیک ہے، جو کہ آپ یہاں دیکھیں گے ڈائریکٹ ان لاک کا آپشن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ فلیش فرم ویئر، سافٹ ویئر ریپیئر، ان لاک نیٹ ورک لاک کر سکتے ہیں، نیٹ ورک لاک کو ان لاک کر سکتے ہیں، اور سم پرووائڈر کا لاک نکال سکتے ہیں، ان لاک سبسڈی کر سکتے ہیں، اور کیلکولیٹر ان لاک کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کوڈس سے، وائی آئی ایم آئی، آئی ایم آئی کے دوارا کوڈس کو ان لاک کیلکولیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اس میں آپ کو صرف ایک چیز یہ ملتی ہے ایونجرز ڈونگل، جو کہ ان لاکنگ کے لیے اچھا ہے، اور میں نے بھی بات کیا تھا جو میرے سافٹ ویئر کے، جن کا میں نمبر دیتا ہوں آپ کو، پنکج کا، تو انہوں نے بھی مجھے بتایا کہ میڈیا ٹیک اور ایس پی ڈی کے لیے بہت اچھا ہے ایونجرز باکس، ایونجرز ڈونگل۔ تو آپ ایونجرز، آپ جو ہے اگر یو ایم ٹی لے رہے ہیں تو یو ایم ٹی آپ کو پتہ ہے کہ کیا ریٹ ہے، ٹھیک ہے، میرے خیال سے آتا ہوگا 2700-2500 یا جو بھی ریٹ ہے اس کا۔ تو یہ ادھر پہ دیکھیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کا ریٹ جو ہے، یہ بھی میں نے دیکھ رہا تھا یو ایم ٹی پرو ایکسپلینیشن میں، پورا ریسرچ کر رہا تھا اس میں۔ تو یو ایم ٹی پرو از سیم ایز یو ایم ٹی ورژن 2، بٹ اٹ ہیز ایونجر، بٹ اٹ ہیز ایونجر آلسو وتھ اٹ، سو یو کین یوز یو ایم ٹی ورژن 2 اینڈ ایونجر اور سیم ڈونگل۔ تو آپ ایونجر اور یو ایم ٹی دونوں آپ سیم ڈونگل میں یوز کر سکتے ہو، اگر آپ یو ایم ٹی پرو لے لیتے ہیں تو، ٹھیک ہے۔ اور اس پہ میں نے تھوڑا وہ اور آگے میں گیا، تو انہوں نے بتایا ہے کہ پرو از نیولی ریلیز شیور آلسو اٹس ناٹ دا سیم پرائز ایٹ نارمل یو ایم ٹی، تو سیم پرائز میں نہیں ہوگا، بٹ اٹ از نیئرلی اے ڈبل دا پرائز، تو یہ اس کا ڈبل پرائز کے بھاؤ میں مل جاتا ہے آپ کو۔ لیکن آپ کو ایونجرز باکس خریدنے کی الگ سے ضرورت نہیں ہے، آپ کو جو ہے ایونجرز ڈونگل ساتھ میں مل جاتا ہے، اور یہ پوسٹ تھوڑا سا پرانا بھی ہے، تو ابھی کا ہو سکتا ہے کہ اور کچھ کم ہو جاوے،
तो आपको अगर अवेंजर बॉक्स यूएमटी डोंगल ख़रीदना है या यूएमटी प्रो ख़रीदना है या कोई भी बॉक्स या डोंगल ख़रीदना है, तो मैं जैसे कि हमेशा नंबर देता हूँ आपको, डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा पंकज से, आप उनको टेक्सेल मोबाइल से आए हैं ये आप कहिएगा, तो इंशाल्लाह आपको जो है थोड़ा कंसेशन भी मिल जाएगा और आपके एड्रेस पे वो जो है पार्सल पहुंच जाता है। ठीक है, तो यही मेरे को समझाना था। बहुत से लोग मेरे को मैसेज कर रहे थे कि सर यूएमटी डोंगल लूँ या यूएमटी डोंगल प्रो लूँ और दोनों में फ़र्क क्या है, तो मैं आपको बता दिया कि उसमें एवेंजर्स का सपोर्ट साथ में मिलता है जो कि डायरेक्ट अनलॉकिंग के लिए अच्छा है। ठीक है, और उसमें बहुत सारे सपोर्ट है, हुआई हुआई के भी सपोर्ट है एवेंजर्स में, और दूसरा एमटीके और एसपीडी के लिए भी बहुत बेस्ट है वो। ठीक है, तो आप उसको जो है ले सकते हैं। ठीक है, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये छोटा सा वीडियो था, अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, और जो भी आपको ख़रीदना है तो नीचे आपको नंबर मिल जाएगा। आप चाहे UFI बॉक्स ख़रीदना हो, चाहे आप कोई भी बॉक्स ख़रीदना हो, डोंगल ख़रीदना हो, और आपको आईफोन का कंट्री अनलॉकिंग करना हो, आई क्लाउड खोलना हो, हर चीज़ उसके वो करते हैं। आप उनको टेक्सेल मोबाइल से, मैं मतलब आया हूँ वहाँ से, आपका बैरम पता चला है ऐसा आप पहले बोल दीजिएगा, फिर आपको इंशाल्लाह डिस्काउंट भी मिल जाएगा उसमें। और आप उनको डायरेक्ट कॉल मत कीजिए, आप उनको पहले व्हाट्सअप कीजिए। ठीक है, व्हाट्सअप पे वो रिप्लाई करते हैं। ठीक है, तो नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको UMT प्रो ख़रीदना है या UMT डोंगल ख़रीदना है, आप उनसे प्राइस का पता लगा सकते हैं। आप में कमेंट में प्राइस के बारे में मत पूछिएगा, मुझे प्राइस के बारे में कुछ पता नहीं है। मैंने आपको बता दिया कि जो UMT प्रो है उसके UMT डोंगल है उससे डबल द प्राइस उस टाइम पे लिखा था, लेकिन अभी कुछ कम हो सकता है। ठीक है, आप प्राइस वैसे मुझे पता चलेगा तो मैं वहाँ पर पिन कमेंट कर दूंगा या डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। ठीक है, तो चलिए फिर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।